بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. پچھلی ویڈیو میں جس میں میں نے علی کی چینل ایس ای او اور ویڈیو ایس ای او کے حوالے سے آپ سے ذکر کیا تھا، اور آج میں آپ کو وہ اس ویڈیو کے اندر میں نے ایس ای او کیسے کی تھی میں وہ آپ کو سب کمپلیٹ پروسیس بتاؤں گا. لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیں تاکہ آپ کے جو ایس ای او کانسیپٹ ہے وہ کلیئر ہو جائے، خاص طور پہ وہ والے نئے یوٹیوبرز جو ابھی تک اس چیز کو نہیں سمجھ پا رہے کہ وہ کی ورڈ کے اندر پھنس جاتے ہیں یا مطلب کہ کسی اور حوالے سے، اور وہ ان کا یہ شکایت ہے کہ ان کا چینل گرو نہیں ہوتا. تو وہ اگر یہ سارا پروسیس جو ہے جو بڑے غور سے دیکھیں اور اس کو فالو کریں تو انشاءاللہ وہ اس سے افادیت ان کو ضرور ہوگی. اب خاص طور پہ میں یہاں پر ایک اور چیز کا ذکر کر دوں کہ اگر آپ نے ہمارا چینل جو ہے وہ سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر دیں، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر کرنا ہرگز مت بھولیے. اپنے کمنٹس جو ہیں وہ لازمی ہمارے سے شیئر کیا کریں تاکہ ہم اپنی ویڈیو جو ہے اس کو بہتر سے بہتر طور پہ کریں. چلے ہم بغیر کوئی ٹائم ضائع کیے ہوئے ہم اپنی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ایس ای او کرنے کا کمپلیٹ پروسیس کیا ہے. ابھی میری ویڈیو اپلوڈ ہو رہی ہے اور جیسا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر آلریڈی ٹائٹل آ رہا ہے. میں نے کوشش یہ کی کہ جب میں ویڈیو بناؤں تو میں اپنا ٹائٹل جو ہے وہ اسی وقت ویڈیو کا ٹائٹل میں ڈال دے دوں. اس کا اپنا ایک فائدہ ہوتا ہے، اور وہی ٹائٹل جو ہے جب میں اپلوڈ کرتا ہوں تو بائی ڈیفالٹ جو ہے وہ ٹائٹل میں آ جاتا ہے. یہاں ٹائٹل کے بہت امپورٹنس ہے کہ اگر آپ یہاں نوٹ کریں کہ میں نے اپنے ٹائٹل کے اندر جو الفاظ استعمال کیے ہیں یہ سارے کے سارے کی ورڈز ہیں، اور اگر میں ان کو الگ الگ توڑ کے جو ہے وہ جب سرچ کروں گا یوٹیوب میں، گوگل میں، یاہو میں یا کسی اور بھی چیز میں، تو ہمیشہ میری سرچ ٹرم جو ہے وہ اوپر فلوٹ کرے گی اور وہ پہلے پیج پر آ رہی ہوگی. یہاں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ اسٹارٹ تو میں نے کیا ہے علی بھائی سے، لیکن اس ساری ویڈیو کا کوئی کنیکشن نہیں ہے علی بھائی سے. اگر فرض کریں کہ میں اپنی اس ویڈیو کو چاہوں کہ سرچ ہو اور اس کے اندر علی بھائی کا کہیں ذکر نہ ہو تو بھی میری ویڈیو جو ہے وہ آئے گی، اور وہ فرسٹ پیج پہ ٹاپ رینکنگ کے اندر جو ہے، ٹاپ 5 اور ٹاپ 10 رینکنگ کے اندر جو ہے وہ آ رہی ہوگی. اب یہاں ٹائٹل کے اندر بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے، میں سمجھتا ہوں کہ 30 سے 40% جو فیکٹر ہے آپ کی ایس ای او کا وہ آپ کے ٹائٹل کے اندر ہی ہوتا ہے، اور باقی جو آپ ٹیگز بناتے ہیں یا جس کو آپ کی ورڈ کہتے ہیں جو آپ نیچے ٹیگز میں بتاتے ہیں وہ میں ابھی آگے چل کے آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ، تو اس کی اپنی ایک اہمیت ہوتی ہے اور وہ اتنے ہی امپورٹنٹ ہوتے ہیں جتنے کہ آپ کے ٹائٹل کے، چونکہ آپ اپنے ٹائٹل کے گرد جو ہے وہ سارے کے سارے اپنے ٹیگز بلڈ کرتے ہیں اور ان کو مختلف کوئریز جو ہے وہ آپ اس پہ بناتے ہیں تاکہ لوگ مختلف، چونکہ ہر بندہ جو ہے وہ اس کی سوچ ایک جیسی نہیں ہوتی ہے جبکہ اس کی جو ٹارگٹ ہے وہ ایک ہی جیسا ہے، تو اس لیے معنی کہ یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ ٹائٹل کے اندر آپ اپنے کی ورڈز جو ہے وہ استعمال کریں میکسیمم، کیونکہ ٹائٹل کے اندر آپ میکسیمم جو ہے وہ 5 کی ورڈز استعمال کر سکتے ہیں، اور ظاہری بات ہے کہ اس کا سکور جو ہے وہ ایس ای او کے اندر کاؤنٹ ہوتا ہے. سیم اسی طریقے سے آپ کا جو ٹیگز ہیں اس کا نمبر ہوتے ہیں 50، اور اس کے اندر جو ہے وہ آپ کی یہ دونوں چیزیں امپورٹنٹ ہوتی ہیں. ڈسکرپشن کا اپنا ایک ہوتا ہے جس کے اندر آپ کی ڈسکرپشن کے اندر بھی 5 نمبر ہوتے ہیں، اور یہی کی ورڈ جو ہے آپ کے ریپیٹ ہونے چاہیے، اور کم از کم وہ 3 سے 4 یا 5 دفعہ آپ اگر اس کو ریپیٹ کر لے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ ایک بہت ٹیکنیکل ڈسکرپشن لکھنا ایک بار ٹیکنیکل عمل ہے، اور ظاہری بات ہے ہر بندہ اس کے اوپر عبور نہیں ہوتا. ہاں، اس کو اوور کم کرنے کے لیے یہی ہوتا ہے کہ جس طرح آپ دیکھیں کہ میں نے اٹھایا اپنا ٹائٹل، اس کو کاپی کیا اور ڈسکرپشن کے اندر پیسٹ کر دیا. آگے چل کے میں آپ کو اس کے اندر لنک ٹیگز جو ہیں وہ بھی، یا لنک ڈسکرپشن جو ہے وہ بھی بتاؤں گا انشاءاللہ کہ کیسے ہوتا ہے. وہ آپ بڑے غور سے جب ویڈیو آخر تک دیکھیں گے تو آپ کو یہ ساری چیزیں کا بڑا اچھے طریقے سے اندازہ ہوگا کہ اس کی کیسے ہوتا ہے. اب ہم آگے چلتے ہیں کہ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے اپنا جو ہے وہ ٹائٹل لکھ لیا، یہاں میں اب ڈسکرپشن کے اندر ٹائٹل کو جو ہے وہ کاپی کر کے پیسٹ کر دیتا ہوں،
और बाकी जो है तफसीलात हैं वो हम बाद में करेंगे, इसलिए कि वीडियो अभी अपलोड हो रही है, अब हमारा टाइम बहुत है। अब हम आ जाते हैं अपना अपना थंबनेल के ऊपर, और यहाँ पर जो हमने बनाया होगा हाई रेजोल्यूशन थंबनेल, वहाँ हम इसको अपलोड कर देंगे। और यहाँ चूँकि मैंने पहले से अपना थंबनेल जो है वो लगाया हुआ था, अब मैं इसको यहाँ से चेंज करने का तरीका भी आपको बता देता हूँ कि आप जो फाइल सेव की होती है वो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। लेकिन चूँकि मैंने अपना थंबनेल बनाया हुआ था, मैं वापस इसको चेंज करके अपना ओरिजिनल थंबनेल जो मैंने पहले अपलोड किया था मैं उसको अपलोड कर देता हूँ। और उसके बाद हम अपना प्ले लिस्ट की बात करेंगे कि प्ले लिस्ट जो है वो हम कैसे बनाएंगे। यहाँ ये देखिए कि मैंने अपने ओरिजिनल जो थंबनेल था वो डाल दिया है। और प्ले लिस्ट का एक बहुत इम्पोर्टेंट कैरेक्टर होता है, इसलिए कि जब लोग आपकी वीडियो देख रहे होते हैं और वो प्ले लिस्ट के से हो तो वो ऑटोमेटिकली आपकी दूसरी जो वीडियोज़ हैं उनको रिकमेंड कर रहा होता है। अगर यूट्यूब आपकी वीडियो को ना भी सजेस्ट करे तो वो आपकी प्लेलिस्ट से देख सकता है। मैंने तो ऑलरेडी चूँकि यहाँ प्लेलिस्ट बनाई हुई थी, मैं इन सारी चीज़ों को जो है वो अनचेक कर देता हूँ और फिर दोबारा से आपको बताने के लिए कि जब आप प्लेलिस्ट को ऑन करते हैं तो आपने जो प्लेलिस्ट बनाई होती है वो आप उनको चेक कर लेते हैं और इसको डन करके बाहर आ जाते हैं। अब हम अगली जो चीज़ होती है हमारे पास वो प्लेलिस्ट हमारे बना रहते हैं, और ऑलरेडी उसका ये कॉपा कंप्लायंस आप आजकल सुन रहे हैं, क्योंकि हम बच्चों के लिए नहीं बना रहे, इसलिए हम नो कर देते हैं। और इससे हम आने वाले वक्तों में मुख्तलिफ चीज़ों से वो बचे रहेंगे। अब हम आ जाते हैं अपने टैक्स के ऊपर, और यहाँ आप देख सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट मेरे पास जो टैक्स डले हुए हैं वो बस्टेड है, फदर चाइल्ड, लतीफ़ है, शेख चिली सीरीज़ जो है। फिर हम अली भाई को देखें कि मैं किस कॉम्बिनेशन से इस्तेमाल कर रहा हूँ, और जो कि मेरा फोकस अली भाई के ऊपर इतना नहीं है, लेकिन मुख्तलिफ कॉम्बिनेशन जो हैं वो हम अली भाई की वो कैसे बना सकते हैं। अली भाई को चाहिए कि वो भी अपने जो टैग्स हैं उनको इस तरीके से डाला करें, और बिल्कुल 0/0 उनके टैग्स डले हुए होते हैं। भारत अब आगे आप देखते रहिए कि इन टैग्स को मैं किस तरीके से इस्तेमाल करता हूँ, और मुख्तलिफ कॉम्बिनेशन जो मैंने टाइटल डाला था तो मैंने यहीं पर पे दोबारा पेस्ट कर दिया है। और अब यहाँ देखें कि अली भाई वीडियो SEO डाल रहा हूँ मैं, फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर अली भाई चैनल